गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब आदाब आदाब। कहिए जनाब, क्या हाल चाल है? फिट हैं, एनर्जेटिक हैं? क्या बात है, क्या बात है। आज के राइजिंग पाकिस्तान में बहुत से सेगमेंट हैं, बहुत कुछ है जो आप तक पहुंचाना है, इसलिए जल्दी जल्दी राइजिंग पाकिस्तान की ट्रेन को चलाते हैं। आपको बताते हैं कि एडवोकेट राजा तालिब आज हमारे मेन मेहमान होंगे और इनका खैर बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोफाइल है, लेकिन ख़ास तौर पे आज हम इनसे कुछ बच्चों के राइट्स और बच्चों के राइट्स के और उनकी जो मसाइल हैं उस हवाले से जो सिचुएशन है पाकिस्तान में उस पर बात करेंगे और एक आम आदमी उस पर क्या कंट्रीब्यूट कर सकता है उस पर बात करेंगे। इसके अलावा मेरे क्लास फेलो, मेरे फेवरेट क्लास फेलो और स्पेस में मेरे साथी गौहर हमारे साथ होंगे। और गौहर आज बताने जा रहे हैं कि जी इस वक्त दुनिया में जो लेटेस्ट काम हो रहा है स्पेस की दुनिया में वो क्या है, नई नई क्या डेवलपमेंट हो रही है। और आप सभी को मालूम है ना कि मैंने और गौहर ने एक दिन पाकिस्तान के मतलब एक स्पेस शटल के अंदर बैठ के जानना है। स्पार्को वो शटल भेजेगा और मैं और गौहर उसमें बैठे हुए होंगे। ये हमारी ड्रीम है, लेट्स सी पूरी होती है या नहीं होती। लेकिन गौहर जो है वो यहाँ ज़मीन पे बैठ के भी हमें कहकशाओं की, गैलेक्सीज़ की, स्पेस की इतनी ज़बरदस्त रिसर्च करके सैर कराते हैं कि लुत्फ़ आ जाता है। तो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड कि गौहर के सेगमेंट में हमारे लिए आज क्या है। इसके अलावा ट्रेनर काशिफ होंगे और ट्रेनर काशिफ आज कुछ बुज़ुर्गों से बात करना चाह रहे हैं, क्योंकि बुज़ुर्ग भी हमारा ये सेगमेंट बहुत शौक से देखते हैं, लेकिन उनको ज़रा गिला ये रहता है कि मुंडा जड़ा ना, मुंडा कुछ ज़्यादा ही जवान मुंडा है। तो ज़रा बुज़ुर्गों के लिए भी कुछ टिप्स होनी चाहिए, कुछ एक्सरसाइज होनी चाहिए जो चल फिर नहीं सकते या ज़्यादा बहुत एक्टिव किस्म की एक्सरसाइजेज करने से गुरेज करते हैं, ख़वातीन भी हज़रात भी। तो आज 60-65 प्लस के जो हमारे नाजरीन हैं वो तैयार हो जाएं, ट्रेनर काशिफ आपको कुछ टिप्स देंगे। इसके अलावा क्या है जी, इसके अलावा ऑफ कोर्स गुड न्यूज़ होंगी और गुड न्यूज़ में आज सबीन और रेबेका दोनों मिल के मुकाबले में गुड न्यूज़ आपको सुनाएंगी। ये सेगमेंट सबीन और रेबेका आपके लिए सजा के ला रही हैं। मैं सेगमेंट में ज़रा हो जाऊंगा आउट और करूंगा रेस्ट। इसके अलावा मीना तारिक, आपको मालूम ही है कि मीना बहुत ज़बरदस्त किस्म की एंटरप्रेन्योरशिप और बिजनेसेस के हवाले से टिप्स देती हैं। इनका सेगमेंट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और हमारे आम जो गांव देहात में, छोटे शहरों में, बड़े शहरों में जो छोटे लेवल के जो कारोबारी हजरात और ख़वातीन हैं वो इनके सेगमेंट को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। लेकिन आज मीना एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आ रही हैं और वो है स्टार्टअप्स। ये लफ्ज़ हमने स्टार्टअप सुना, मैंने भी कई दफ़ा सुना और शो में भी जिक्र आता है, तो मैं बताता नहीं हूँ कि मुझे इसका मतलब नहीं आता, लेकिन एक्चुअली मुझे कुछ आज समझना है मीना से कि स्टार्टअप्स क्या होते हैं और स्टार्टअप्स का इस वक्त क्या सीन जा रहा है पाकिस्तान के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से। नए जो डिजिटल बिजनेसेस हैं उनका क्या सीन है। और मैंने तो सुना है कि स्टार्टअप्स के अंदर भी कोई कैद नहीं है। एक आम तासुर ये है कि सिर्फ यंगस्टर्स के साथ ये चीज़ जुड़ी हुई है क्योंकि टेक्नोलॉजी से जुड़ी है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में भी ऐसी मिसालें हैं कि बुज़ुर्ग हजरात और ख़वातीन ने भी नए नए कारोबार शुरू किए, स्टार्टअप्स शुरू किए और हज़ारों लाखों रुपए कमा रहे हैं। इस हवाले से मीना से हम इनपुट लेंगे। यह है आज का राइजिंग पाकिस्तान जो मैं और मेरी टीम आपके लिए सजा के लाए हैं। चल के लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक के बाद गौहर, मैं और कुछ कहकशाओं खला की सैर। मेरे क्लास फेलो हैं जो कि क्लास में बहुत कम नज़र आते हैं। इवन कोरोना टाइम्स में भी वो जूम क्लासेस में नज़र नहीं आते थे। वो इतने एब्सेंट क्यों रहते हैं? इसलिए कि वो ज़्यादातर खलाओं और स्पेस में रहते हैं। कभी कभी रौनक बख्शते हैं राइजिंग पाकिस्तान के सेट्स को। अस्सलाम वालेकुम गौहर। वालेकुम अस्सलाम सर। कैसे हो? ठीक हूँ। गुड। अच्छा जी, तो क्या सीन है आज, क्या बताना है आपने हमें? आज मैं कुछ लेटेस्ट न्यूज़ बताऊंगा स्पेस के बारे में। ओके, स्लाइड्स भी हैं? यस हैं। बिल्कुल ठीक है जी। तो पहली स्लाइड की जानिब हम बढ़ते हैं। गौहर की पहली स्लाइड 3, 2 and 1। टायनगोंग स्पेस स्टेशन। सो रिसेंटली चाइना ने भी स्पेस रेंज को ज्वाइन किया है अमेरिका और रशिया के साथ, और इन्होंने बहुत क्विकली स्पेस में एडवांस किया। रिसेंटली भी इसी मंथ के अंदर उन्होंने कोर मॉड्यूल्स भेजे हैं स्पेस में अपने टायनगोंग स्पेस स्टेशन के। अब ये चाइनीज स्पेस स्टेशन है, लाइक ISS अमेरिकन स्पेस स्टेशन है। चाइना के एस्ट्रोनॉट्स भी स्पेस स्टेशन में चलेंगे। और एज रिसेंटली एज यस्टरडे एक उधर हुई थी स्पेस वॉक चाइना के नए स्पेस स्टेशन पर। अच्छा। और वहाँ एस्ट्रोनॉट रहना भी शुरू हो गया।
اوکے تو ان کی کوئی لائف کے بارے میں پتہ چل سکتا ہے کہ وہاں پہ پھر کیا زندگی ہوتی ہے؟ انہوں نے رہنا شروع کیا ہے اسپیس میں تو وہ پھر ایسے ایسے کر کے چلتے ہیں ایسے ایسے کر کے ہیں؟ یس ایگزیکٹلی. ابھی اس کے کچھ ماڈیولز رہتے ہیں جو ابھی آئیں گے اسپیس میں, تو وہ ایسٹروناٹس جو وہاں ہیں وہ اس کو کنیکٹ کریں گے مین اسپیس اسٹیشن کے ساتھ. مین ماڈیولز وہاں ہیں اور وہاں رہنا شروع ہو گیا. وہاں ساری سپلائز ہیں, آکسیجن, فوڈ, واٹر. واو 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 گریٹ. بھائی گوہر کی ریسرچ تک پہنچنا بہت مشکل ہے. اچھا جی اگلی سلائیڈ کیا ہے ہماری؟ اگلا سلائیڈ ہے اسٹار شپ کنٹینیوز ٹیسٹنگ. سو اسٹار شپ ایلون مسک کی اسپیس ایکس نے بنائی ہے اور ایلون مسک کہہ رہے ہیں کہ 2025 تک وہ مارس پر جائے گا. تو اس کے لیے انہوں نے یہ راکٹ بنایا جس کا نام ہے اسٹار شپ. تو یہ کنٹینیو کر رہا ہے اپنی ٹیسٹنگ. اس کا لیٹسٹ SN15 یعنی کہ اسٹار شپ 15 ماڈل آیا ہے اور اس نے ریسنٹلی اپنا ہائی ایلٹیٹیوڈ ٹیسٹ کیا ہے, یعنی کہ وہ بہت اونچا ہمارے ایٹماسفیئر میں گیا اور وہاں سے پھر سے اس نے لینڈ کیا. واو. اور یہ ٹیسٹنگ کامیابی سے ہو گئی؟ یہ کامیابی سے ہوگی. اس سے ریسنٹلی بھی اسٹار شپ 10 ماڈل کی بھی کچھ ٹیسٹنگ ہوئی تھی اس کے ریپٹر انجنز پر. گوہر آپ انشاءاللہ جب بڑے ہو جائیں گے تب تو مارس پہ جانا شاید بہت ہی زیادہ کنوینئنٹ ہو جائے. تو آپ کس سیارے پہ جانا چاہو گے ایز این آسٹروناٹ؟ یہ آنیسٹلی میں ایلون مسک کے اسٹار شپ پر ہی جانا چاہتا اسٹار ہوں. شپ پہ جانا چاہو گے, مجھے پتا تھا یہ جواب ہے. اچھا جی سلائیڈ نمبر 3 کیا ہے ہماری؟ تھرڈ سلائیڈ ہے مارس انجینیوٹی ہیلی کاپٹر. تو ایز وی آل نو ناسا نے اپنا پرسیویرنس روور بھیجا مارس پر. اب پرسیویرنس روور کے نیچے ایک چھوٹا سا موڈیول تھا جہاں یہ کنیکٹڈ ہے انجینیوٹی ہیلی کاپٹر. یہ بہت ایک فیٹ ہے انجینئرنگ کا ناسا کے لیے. انہوں نے کیونکہ مارس کے ایٹماسفیئر 1% ہے ہمارے ارتھ کے ایٹماسفیئر کے جو ہوا ہم بریتھ کرتے ہیں, تو وہاں ہیلی کاپٹر کی بات ہوتی ہے کہ وہ جب اس کے روٹر اسپن کرتے ہیں وہ ہوا یوز کرتا ہے اوپر جانے کے لیے. تو انہوں نے ایسا ایک ہیلی کاپٹر بنایا جو وہاں مارس کے تھنسٹ ایٹماسفیئر میں بھی اڑ سکتا ہے. ریسنٹلی یہ پرسیویرنس روور سے ڈیٹیچ ہوا تھا اور اس نے اپنا پہلا ٹیسٹ کیا. اس کی ذرا سی ویڈیو فوٹیج بھی بنی تھی لیکن سکسیسفلی ایسٹروناٹس ارتھ سے اس کو لے آئے, ایئر میں اڑا سکے اور واپس اس کو لینڈ کرا دیا. اچھا انٹرسٹنگ. اس کا مطلب ہے یہ جب ایکچولی وہاں جائے گا مارس پہ تو یہ وہاں پہ اڑ سکتا ہے؟ یہ اڑ سکتا ہے. یس. اوکے انٹرسٹنگ. دیکھیں جی ٹیکنالوجی کتنے تیزی سے آگے بڑھی ہے. ہبل ان ٹربل. یس. اور یہ ہماری لاسٹ سلائیڈ ہے ہبل ان ٹربل. اب ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ بہت فیمس ہے, اس نے بہت فیسینیٹنگ اور امیزنگ امیجز لیے اسپیس کی اور ہمیں بہت کچھ بتایا اسپیس کا. لیکن اب اس کے ساتھ ایک پرابلم ہو گیا ہے. پرابلم یہ پہلے بتاؤ یہ ہبل کی تصویر تھی؟ یس یہ ہبل کی ہے. یہ ہبل کی تصویر تھی. اوکے. پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ فار سم ریزن اس کا جو مین پیلوڈ کمپیوٹر ہے, کمپیوٹر جو اس کو چلاتا ہے ساری ٹیلیسکوپ کو اور ڈیٹا یا واپس ارتھ میں بیچتا ہے, وہ اب ورک نہیں کر رہا. وہ سڈنلی شٹ ڈاؤن ہو گیا فار سم ریزن. اب سائنٹسٹ کو یہ ریزن نہیں پتا کیوں ہے. اس کے پاس 3 بیک اپ ماڈیولز ہیں جو سائنٹسٹ نے ان کو بھی رن کرنے کی کوشش کی ہے لیکن 2 ٹرائز کے بعد وہ رن ہوئے. تو سائنٹسٹ ناسا میں اب بہت کنفیوز ہو گئے ہیں کہ یہ سب میں کیسے پرابلم ہو سکتے ہیں. سائنٹسٹ کو لگتا ہے کہ جو مین پیلوڈ کمپیوٹر ہے نا جو اس کو چلا رہا ہے ابھی اور ڈیٹا بھیجے, اس کے اندر ڈیگریڈیشن یعنی کہ وہ اتنے ٹائم کے لیے یوز ہوا نا کہ وہ خود ہی اور خراب ہو گیا. یہ 1990 سے ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ یوز ہو رہا ہے. 1990 سے؟ یس. یعنی کہ تقریباً 30 ایئرز اس کو ہو گئے. تو یار 30 سال میں تو مطلب اچھی گاڑیاں جو ہیں وہ جواب دے جاتی ہیں نا. یس. ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ کی ایشو کیا ہے کہ اب ناسا نے پہلے 2009 میں بھیجا تھا وہاں اپنے ایسٹروناٹ اس کو خود فکس کرنے کے لیے, لیکن اب کیونکہ انہوں نے اپنا اسپیس شٹل پروگرام اینڈ کر لیا ہے وہ اپنے ایسٹروناٹ کو وہاں بھیج ہی نہیں سکتے کیونکہ ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ 300 مائلز ابو ہے اور 5 مائلز پر سیکنڈ پر ارتھ کو آربٹ کرے. تو ناسا کے پاس کوئی اسپیس شٹل ہے ہی نہیں وہاں بھیجنے کے لیے. تو اب وہ ارتھ کے ٹیلیسکوپ سے اس کو کمپیوٹر پہ کمانڈز دے رہے ہیں کہ سم آف بیک اپ میموری ماڈیول چلیں. ابھی تک تو نہیں چلے اور ناسا کے ایسٹروناٹ بہت ٹرائی کر رہے ہیں. ابھی ہبل اسپیس ٹیلیسکوپ کوئی ڈیٹا نہیں ٹرانسمٹ کر رہا اور وہ سب ایک سیف موڈ میں ہے جہاں وہ صرف ارتھ کو آربٹ کر رہے ہیں. اچھا بھائی بڑی زبردست انفارمیشن ہمیں گوہر نے دی اور آپ دیکھ سکتے ہیں گوہر ماشاءاللہ از اے جینیس اور انہوں نے بڑے ہو کے ایسٹروناٹ بننا ہے اور پاکستان کا نام روشن کرنا ہے. اور ابھی سے آپ دیکھیں کہ ان کے پاس کتنی زبردست انفارمیشن ہے. میں تو
स्पार्को को पहले भी कह चुका हूँ कि उनको गौहर को अभी से ऑन बोर्ड ले लेना चाहिए, है ना जी? सो अभी से एज अ कंसल्टेंट टू स्पार्को और ऐसे बच्चों पे स्पार्को को इन्वेस्ट करना चाहिए, उनको ग्रूम करना चाहिए और अभी से उनको पाकिस्तान के स्पेस एंडेवर्स के लिए तैयार करना चाहिए, है ना जी? जी, तो हमारी आवाज़ अगर कहीं कोई स्पार्को वाले भाई सुन रहे हैं तो या बहन सुन रही हैं तो प्लीज़ देखें, ये गौहर नायाब है हमारे पास जिसका नाम गौहर अली शाह है, गौहर अली शाह नाम है ना, तो ये गौहर नायाब हमारे पास है जी। तो स्पार्को ऐसे ब्रेन्स से फ़ायदा उठा सकता है। गौहर थैंक यू वेरी मच, आई एम सो प्राउड ऑफ यू और तुमने मुझे साथ लेके जाना है, ठीक है? ठीक है, लेकर जाऊंगा। डोंट फॉरगेट। I will not. गॉड ब्लेस यू, जीते रहो। हम चल के लेंगे राइजिंग पाकिस्तान में एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो रेबेका और सबीन आपका साथ देंगी और सेगमेंट है हमारा गुड न्यूज़। वेलकम बैक जी, राइजिंग पाकिस्तान में खुशामदीद। हमने सोचा कि क्यों ना कुछ चेंज लाया जाए अभी, और क्यों ना दो ख़वातीन जब बैठ के गुड न्यूज़ सुना रही होती है ना तो लोगों के जहन में फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये चीज़ आ रही होती है कि अच्छा भाई क्या बातें होने लगी। खासों के रेबेका, सबसे पहले तो एक चीज़ आती है ना कि क्या कोई गॉसिप लेकर आए कोई क्या लेकर आए, लेकिन सुबह सुबह एक बात होती है ना कि अच्छी गॉसिप्स भी अगर की जाए ना तो वो भी अच्छी हो जाती हैं, लेकिन बहुत सारे लोग एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि कहीं दो लड़कियां बैठी हैं तो कहीं सेल की बात ही ना हो रही हो। ख़वातीन इस वक्त जो है ना वो बड़ी खुश होकर बैठी होंगी, कहीं रेबेका और सबीन आ गया कि सेल की बातें शुरू हो जाएंगी। अस्सलाम वालेकुम सबीन, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। और ये बड़ा आपने अच्छा ये बड़ा यही गुड न्यूज़ है। पहली गुड न्यूज़ तो ये है कि दो ख़वातीन बैठी हुई हैं और कुछ बहुत ही अच्छी सी बातें होने वाली है कि मुझे लग रहा है कि तौसीक साहब और गौहर जो है वो इस वक्त स्पेस में जा चुके हैं और वो कह रहे हैं कि ये दोनों लगी रहे गुड न्यूज़ संभाल लें। सो सबीन, आज की जो हमारी गुड न्यूज़ है वो बहुत ही, वैसे गुड न्यूज़ है तो वो है ही अच्छी, लेकिन आज की जो पहली गुड न्यूज़ है वो बहुत ही अमेजिंग है। सियाहत किसी भी मुल्क की जो इकॉनमी है उसको बूस्ट कर सकती है और हमारी गवर्नमेंट जो है वो सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए अमली इक़दामात उठा रही है। कोयटा में मकामी सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए टूरिस्ट ट्रेन जो है उसका इफ्तिताह किया गया है और ये ट्रेन जो है कोयटा, कचलाग, बेली और बोस्तान स्टेशन पर रुकेगी। और इसमें एक बहुत ही अमेजिंग बात सबीन वो ये है कि इस ट्रेन का जो किराया है वो कम से कम 20 रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा जो इसका फेयर होगा वो 50 रुपये होगा और इसे वीक में 2 मरतबा चलाया जाएगा। और मैं बड़ी खुश हो रही थी और हम अपनी देखने वालों से यही कहेंगे कि अगर वो इस ट्रेन में जाते हैं, घूमते हैं, तो डेफिनेटली राइजिंग पाकिस्तान की टीम को जो है वो अपनी सेल्फी ज़रूर भेजें। बिल्कुल रेबेका, और मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे रिवील करने जा रही हूँ। जो लोग मुझे भी देख रहे होंगे वो सब कहेंगे कि ये कैसे इंसान है यार, मैं आज तक ट्रेन में नहीं बैठी। और जो मुझे भी देख रहे होंगे वो भी इस बात पे हैरान होंगे कि आज तक मैं भी ट्रेन में नहीं बैठी। ओह माय गॉड। अच्छा, ये तो सोने पे सुहागा हो गया। अच्छा, लेकिन सबीन पता है मुझे एक बड़ी ऑफ कोर्स क्योंकि कभी इस तरह का मौका नहीं बना है, लेकिन मेरी बड़ी ख्वाहिश है और मैं अपनी वालदा से अक्सर कहती हूँ कि अब जब हम कराची जाएंगे, मेरा दिल चाहता है कि अगर मैं ट्रेन का कभी सफ़र करूँ तो वो इस्लामाबाद टू कराची हो। अच्छा, हाँ, वो ज़रा लंबा सफ़र है तो ट्रेन में ज़रा एक पूरी ज़िंदगी का जो एक सफ़र है ना ट्रेन का वो एक ही बार करना तो मेरे ख्याल में अभी जो हम लोगों को ये बात कह रहे हैं कि लोग हमें सेल्फीज़ भेजें, वहाँ पर हमें भी अब जो है एक सेल्फी बना के राइजिंग पाकिस्तान में हमें भी चलानी चाहिए। अगली गुड न्यूज़ ये होनी चाहिए कि रेबेका और सबीन ने ट्रेन का सफ़र पहली मरतबा कर लिया और वो गुड न्यूज़ ही चल रही है हमारी टीम, और हम दोनों इकट्ठे सफ़र करेंगे ट्रेन में। ये तो और ज़बरदस्त हो जाएगा। बिल्कुल। सो आपके पास कोई गुड न्यूज़ है? वरना मेरे पास तो है। हाँ, मेरे पास तो बहुत ज़बरदस्त एक गुड न्यूज़ है रेबेका। वो क्या? प्रिंसेस डियाना। हाँ, कौन नहीं जानता उन्हें, जिस तरह से उनकी एक करिश्मेटिक पर्सनालिटी थी वो तो चलें एक अपनी जगह पर थी, उसकी तो क्या ही बात है, लेकिन उसके साथ साथ जो खिदमत खल्क का जज्बा उनके अंदर था, जो उन्होंने ह्यूमैनिटी के लिए काम किया रेबेका, उसको कोई भी नहीं किसी भी तरीके से भूल सकता, फरामोश नहीं कर सकता। तो प्रिंसेस डियाना की वफ़ात के बाद जो बरतानवी हुकूमत ने डियाना अवार्ड्स का आगाज़ किया था, जो कि मुख्तलिफ ममालिक में उन लोगों को दिया जाता है जो कि लोगों की खिदमत करते हैं। ठीक है, खिदमत खल्क के सिले में बेसिकली ये अवार्ड दिया जाता है। गुड न्यूज़ मेरे पास ये है कि इस साल डियाना अवार्ड्स जीतने वालों में 9 नौजवान जो हैं वो पाकिस्तानी लड़के और लड़कियाँ शामिल हैं। और ये अवार्ड ने रेबेका तालीम, सेहत और दूसरे माशरती मसाइल पर काम करने के सिले में इनको दिया गया है। स्क्रीन पे भी हम लोग जिस तरह से देख रहे हैं कि जिन जिन फील्ड्स में इन्होंने काम किया है वो एक्सप्लेन हुई दी है इनके नाम के साथ, इनके पिक्चर के साथ। लेकिन रेबेका, मुझे इस चीज़ का इंतज़ार है कि कब
یہ سب لوگ جو ہیں وہ ہمارے اورنج صوفے پہ آئیں گے کے بیٹھے. اچھا مجھے لگ رہا ہے کہ اب یہ ٹاسک نا مجھے اور آپ ہم دونوں کو ایک دوسرے کو دینا چاہیے کہ ہم لوگ ان سے رابطہ کریں اور ان کو اورنج صوفے پر ایز اے گیسٹ بلائیں. بالکل, توثیق نے بھی بہت سارے ٹاسک مجھے دیے ہیں, مجھے یاد آ گیا میری بہت ساری اسائنمنٹس تھی, کچھ پوری کی ہیں اسائنمنٹس. کوشش چل رہی ہے کہ بہت سے لوگوں کو ہم بلائیں اور ان صوفے پہ بٹھائیں, وہ ہوم ورک بھی ہم لوگ پورا کریں گے. لیکن ابھی ہم ان لوگوں کو بھی بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا جو اورنج صوفہ ہے وہ ان کا منتظر ہے. اور دیکھو سبین کتنی خوشی ہوتی ہے آف کورس بینگ اے پاکستانی, جب آپ کہیں بھی پاکستانی لوگوں کا نام سنتے ہیں اور یہ سنتے ہیں کہ خدمت خلق کے حوالے سے, کیونکہ آپ جانتی ہیں کہ پاکستانی جو نیشن ہے اس کو جانا اور مانا بھی اس چیز کے لیے جاتا ہے کہ خدا نہ خواستہ پاکستان پر یا پوری دنیا میں جب بھی کسی بھی آفت کا یا کسی بہت زیادہ مسئلے کا سامنے رہا ہے تو پاکستانی قوم جو ہے وہ ہمیشہ ہی بڑھ چڑھ کر جو ہے اس چیز میں حصہ لیتی ہے, پارٹیسپیٹ کرتی ہے. یہ چیز ہمیشہ ہی خوشی دیتی ہے ایز اے پاکستانی. اور جب کائنڈنس کے حوالے سے, خدمت خلق کے حوالے سے پاکستانی لڑکے اور لڑکیوں کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے تو بہت خوشی ہوتی ہے. سو سبین میرے پاس جو تھرڈ گڈ نیوز ہے وہ بھی خدمت خلق انسانیت کے حوالے سے ہی ہے. سو انسانیت کی خدمت سے پسندیدہ عبادت رب کے ہاں کوئی اور دوسری نہیں ہے. ہم آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں نائجیریا سے تعلق رکھنے والی حلیمہ سے, جو اس خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہیں. اور حلیمہ جو ہیں وہ ایک گاؤں سے تعلق رکھتی ہیں جہاں پر ہاسپٹل جو ہے وہ ان کے گاؤں سے تھوڑا دور ہے, اور وہ یہ محسوس کر رہی تھی کہ ہاسپٹل سے گاؤں سے ہاسپٹل تک جانا جو ہے وہ خواتین کے لیے جو ہے وہ جان لیوا, کیونکہ اس میں ڈسٹنس زیادہ تھا اور اس سے وہ اپنے بچوں سے محروم ہو جاتی تھی. حلیمہ نے سوچا کہ زچہ بچہ کے لیے ایک کار جو ہے وہ گاؤں میں ہونا ضروری ہے, جس کے لیے حلیمہ نے جو ہے چیریٹی کرنا شروع کیا. اور کچھ ہی عرصے میں تقریباً 3 سال میں انہوں نے اتنے پیسے جمع کیے کہ وہ ایک کار خرید سکیں. اور بہت ہی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ اس کار میں جو ہے خواتین کو ہاسپٹل لے جاتی ہیں اور واپس لے کر آتی ہیں. زبردست. ربیکہ, پاکستانی قوم جس طرح آپ نے مینشن کیا اس سے پہلے بھی کہ کس طرح سے وہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیتی ہے, اگر کہیں بھی اگر آپ کو نظر آتا ہے کہ کمیونٹی میں کوئی ڈرا بیک ہے, کہیں پر کسی چیز کی ضرورت ہے, تو خواتین ہماری اسپیشلی آگے بڑھنے لگی ہیں. اور جو ہے ہم بیسیکلی آگے تو ہمیشہ سے شاید بڑھتی آئی ہیں, لیکن ربیکہ ان کو ایکنالج کرنا ہم نے بہت زیادہ اب شروع کر دیا. میرے خیال میں یہ بھی ایک گڈ نیوز ہے اور یہ چیز اب بہت زیادہ ہائی لائٹ بھی ہونے لگی ہے. اچھا ربیکہ, ہم نے نوٹ کیا ہے کہ جس طرح کووڈ کے بھی دوران بھی اگر ہم بات کریں تو کس طرح سے پاکستانی قوم نے بڑھ چڑھ کر کیا. اپنی لوگوں کے پاس شاید خود وسائل کم تھے اس ٹائم پہ, کیونکہ ڈیفینیٹلی بہت سے لوگ تھے جن کی جابس چلی گئی تھی, جن کے پاس کوئی ذرائع مطلب کوئی بھی آمدن کا کوئی بھی ذریعہ نہیں تھا, لیکن انہوں نے کمیونٹی انیشیٹیوز لیا. سو یہی تو چیز جو ہے سبھی نے خوشی دیتی ہے کہ جب بھی کچھ ایسا ہوتا ہے نا ہم سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. سو یہی آئی تھنک ہیومینٹی کی بیوٹی ہے, یہی ایک قوم کی خوبصورتی ہے. اور آج کی خیر گڈ نیوز جو تھی وہ بڑی امیزنگ اس لیے تھی کہ اس میں ہیومینٹی کا ایلیمنٹ جو ہے وہ زیادہ پرومیننٹ تھا. سو اس وقت ہم نے بڑھنا ہے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب, اور اگلے سیگمنٹ میں کاشف جو ہے ٹرینر کاشف کچھ خاص کرنے والے ہیں آج جو بزرگ افراد ہیں ان کے لیے. سو بڑھتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی جانب, رہیے ہمارے ساتھ رائزنگ پاکستان. رائزنگ پاکستان کو بہت ہی پاپولر سیگمنٹ جس میں گرو کاشف ہمیں جم فٹ ہونے کے طریقے بتاتے ہیں. لیکن ایسا بھی نہیں کہ سب کاشف سے خوش ہیں, کچھ لوگ ہیں جو کاشف سے ناراض ہوئے, انہوں نے اپنا گلہ پہنچایا, انہوں نے کہا بھئی ہم ہیں بابا کیٹیگری میں. تو 60-65 پلس ہمارے کچھ احباب نے کراچی سے کچھ گلہ بھجوایا کہ لڑکا جو ہے نا اس کو ذرا توثیق بھائی تھوڑا سا کنٹرول کریں, تھوڑا سا اس کو ریلیکس کرائیں. اور یہ بزرگوں کو بھی کچھ ٹپس تھے. گڈ مارننگ, السلام علیکم کاشف. گڈ مارننگ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. لگام تھوڑی سی کھینچنے کی ضرورت ہے, بہت حد سے تجاوز کر رہا ہے یہ لڑکا. ایگزیکٹلی. تو آج یہ 2 کرسیاں جی ہمارے پاس, آج 2 کرسیاں ہیں, آپ بھی میرے ساتھ بیٹھیں گے. میں بھی بیٹھ کے ورزش کا جو ہمارا آج سلسلہ ہے شروع کروں گا, کیونکہ سیٹڈ ورک آؤٹ ہے. ہمارے سینئر افراد جو ہیں, ہمارے سٹیزنز جو ہیں, ہمارے بزرگ افراد جو ہیں, ان کے لیے سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, آپ چاہیں تو میرا ساتھ دیجئے, چاہے تو مجھے سپورٹ کیجئے, ورزش میں ساتھ دیں اور ویسے مجھے بک اپ کرتے رہے, موٹیویٹ کرتے رہے, انرجی دیتے رہے. اچھا, سب سے پہلے ہم نے سیٹ پہ ٹیک لگا کے ہم نے ہاتھوں کو ایکسٹینڈ کرنا ہے اور ہم نے ایز وارم اپ ہم نے آرم سرکلز کرنا ہے. ہم نے دیر تک کرتے رہنا ہے. 30
रेपिटेशंस तक, बिल्कुल आराम से, कोई जल्दी नहीं करनी है. आपको लग रहा होगा कि अच्छा थोड़ा सा मैं कैरेक्टर में आ जाता हूँ, बुजुर्गी ले आता हूँ अपने ऊपर, बिल्कुल आहिस्तगी से, शाइस्तगी से. ज़हनी तौर पे तो तुम काफ़ी बुजुर्ग ऑलरेडी हो. कोई तुम्हारे काम, कोई तुम्हारी सोच नौजवानों वाली नहीं है काशिफ. वैसे भी लगता है कि एक 70 साल का शख्स है जो बस बैठ के सिर्फ ज़िंदगी के बारे में मशवरे देता है. अच्छा जी, इसके बाद आपने 3 सेट्स करने हैं. 30 मरतबा करने के बाद आपने थोड़ी सी ब्रेक लेनी है, पानी पीना है और फिर 3 सेट्स करने हैं. इसके बाद हमने क्या करना है, हाथों को हमने गर्दन के पीछे लेके आना है और हमने इसको एक्सपैंड करना है अपनी छाती को और क्लोज स्क्वीज़ करना है. एक्सपैंड किया और क्लोज किया, एक्सपैंड किया. देखिए यहाँ पे मैं जब लेके जा रहा हूँ, रिलैक्स कर रहा हूँ, सांस रोक रहा हूँ और जब मैं ऐसे आ रहा हूँ, सांस छोड़ना है आपने, बिल्कुल एहतियात से. लाजमी नहीं है कि आपने 30 रेपिटेशंस करने हैं. आपकी अपनी स्ट्रेंथ है, अपनी जितनी सेहत और तबीयत के मुताबिक आप 15 रेपिटेशंस करें, 25 रेपिटेशंस करें, जितने आप कर सकते हैं. और ये एक्सरसाइजेज सिर्फ बुजुर्ग अफराद नहीं, वो अफराद जो चलने फिरने से किसी तरह की माजूरी का शिकार हैं, व्हील चेयर पे हैं, तो आप भी एक्सरसाइजेज कर सकते हैं. आप अपनी बॉडी को तवाना और तंदुरुस्त रख सकते हैं. जी बिल्कुल. 3 सेट्स करने हैं. इसके बाद हमने क्या करना है, हमने पैरों को थोड़ा सा बाहर की जानिब 90 डिग्री बनाना है तकरीबन. कंप्लीटली स्ट्रेंथ लेनी है आपने ज़मीन से. हाथों को ऐसे किया सामने और सांस छोड़ना है, बिल्कुल कंट्रोल. आप देखिए कि मैं साथ से अपनी गर्दन को भी इस्तेमाल कर रहा हूँ. अब हम अपने कंधों को ट्रेन करें, बिल्कुल एहतियात से. इसके बाद हमने क्या करना है, थोड़ा सा चलते हैं लोअर बॉडी की तरफ. हमने क्या करना है कि अपने हाथों की पोजीशन को, जैसे कि मुट्ठी बनाई हमने, इस तरीके से रखा और हमने टांगों को अंदर की जानिब हमने प्रेस करना है ताकि हमारे कूल्हे इन्वॉल्व हों. यूँ रख के और स्क्वीज़ कीजिए और टाइम लीजिए. माफ़ कीजिएगा, स्क्वीज़ टाइट कीजिए, जान लगाइए और फिर आराम से रिलैक्स कीजिए और फिर वापस आइए. स्क्वीज़ जितना आप ज़ोर लगा सकते हैं, 10 टाइम्स करेंगे इसको. एंड स्क्वीज़. वाह, बड़ी मज़ेदार एक्सरसाइज है ये. वेरी नाइस. कनेक्शन बन रहा है आपका? बिल्कुल कनेक्शन बन रहा है. एक्सीलेंट. 1 मरतबा और करेंगे. वाह, इसके बाद हमने वेरी नाइस. इसके बाद हमने करना है कि कुर्सी को एक साइड से पकड़ लेना है. अगर आप उल्टे हाथ से इसको पकड़ना चाहें और सीधे हाथ से वर्जिश का आगाज़ करना चाहें तो आपने टांग को आराम से उठाना है और ज़मीन पे आपकी एड़ी टच होनी चाहिए. और कोशिश करें, लाजमी नहीं है कि मैं अपने पंजों को हाथ लगा पा रहा हूँ, आप चाहें तो आप यहाँ लेके आएँ, लेकिन कोशिश हमने क्या करनी है, हमारे एब्डोमिनल पेट का हिस्सा, कूल्हे हमारे जोड़ जो हैं और हमारी टांग जो एक्सटेंड हो रही है, हमारे जो ये वाला मसल टांग का, हम टांग को थोड़ा सा लिफ्ट कर सकें ताकि हमारी जो मूवमेंट आप देखिए ये इन्वॉल्व हो और ऊपर से कंधे और ये हमारा छाती का ये वाला हिस्सा और कमर का हिस्सा इन्वॉल्व हो जाए. और अगेन वही जो काशिफ अभी बात कर रहे थे कि ज़रूरी नहीं है कि आपने 100% ये परफॉर्मेंस करके दिखानी है. आपकी उम्र या आपके जिस्म का कोई हिस्सा हो सकता है उतना मजबूत उम्र की वजह से ना हो, तो आपने ये नहीं कहना कि अच्छा मेरा हाथ तो वहाँ नहीं जा रहा. जितना हो सकता है उतना करना है और एक दूसरे को मोटिवेट भी करना है. मोटिवेट करना है और हरकत में रखना है जिस्म को. यही हमारा मकसद है ताकि वो बैठे बैठे जुड़ जाते हैं हमारे पट्टे मसल जो है. मेरे ख़ुद ख़ानदान में, फैमिली में रिश्तेदार हैं जो बुज़ुर्ग अफराद हैं, वो उनका भी यही है कि उनके जो पट्टे हैं वो खुल नहीं रहे हैं. वर्जिश करने से आपके पट्टे खुलेंगे, तो आपने बिल्कुल एहतियात से ये वर्जिश हरकत करनी है. इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद हमने टेक लगानी है और हमने टांगों को लिफ्ट किया और एक्सटेंड करना है. लाजमी नहीं है कि आप इसको ऊपर लेके आइए, जितना आप लिफ्ट कर सकते हैं एक्सटेंड करें और बेंड करें. और अगर मुश्किल हो रही है तो पंजे ज़मीन पे आप टच कर सकते हैं और फिर आप बैठिएगा. और अच्छा, ये एक्सरसाइजेस तो मेरा ख्याल है काशिफ हमारे वो लोग, वो दोस्त जो दफ्तरों में काम करते हैं और ज़्यादा 8-8 10-10 घंटे बैठ के कंप्यूटर के आगे काम करने का, आप अपने 3-4 घंटे के बाद इस तरह की एक्सरसाइजेस बैठे बैठे कुर्सी पे भी कर लें तो आपकी बॉडी जो है वो खुलेगी, खून की रवानी होगी, रिलैक्स महसूस करेंगे आप. इसके बाद आपने क्या करना है कि आप हर वर्जिश की हरकत याद रहे 3 सेट करने हैं और आपने 30 दफ़ा 30
कसरत करनी है 30 दफ़ा, जिसको 30 रेपिटेशंस कहते हैं। 20 भी कर सकते हैं, 15 भी, 10 भी कर सकते हैं, अपनी सेहत तबीयत के मुताबिक। अब आपने क्या करना है, आपने कोशिश करनी है कि खड़े हों और बैठ जाएं। अब आप देखिए कि इसमें आपकी कंप्लीट ये बॉडी, तो स्कूल में सजा मिला करती थी, अब ये जज़ा में ये convert नहीं हो मालूम गई। था कि बड़े होके ये सजा जो है बहुत बड़ा, बहुत फ़ायदेमंद बहुत होगी। फायदेमंद होगी। आपने उठना है, फिर बैठना है। उठक तौसीक भाई, बैठक। उठक बैठक। तौसीक भाई, वक्त की क्या कहते हैं हमारे? जी अभी आखिरी एक्सरसाइज है गालिबन, या एक आध और आप हमें जी, दे बिल्कुल सकते ठीक हैं, है। फिर हमें ब्रेक पे जाना है। अब हम क्या करेंगे कि हमने वर्कआउट को क्लोज करने के लिए कूल डाउन करना है। कूल डाउन करने के लिए क्विक सा, ये मैं उठा, ये बैठा, और अब हमने मार्च करनी है। आपने एज़ हाई एज़ पॉसिबल अपने घुटनों को लिफ्ट करना है, और आप चाहे तो इसमें आप अपनी स्पीड थोड़ी सी तेज़ कर सकते हैं, जितना आप लिफ्ट कर सकें। और उसके बाद जल्दी से इसके 3 सेट्स किए, और आप अपने एंटी क्लॉकवाइज, वही जहां से हमने आज के इस Clockwise सेशन शुरू को किया था। क्लॉकवाइज, और अब अब हम एंटी anti-clockwise क्लॉकवाइज पे हम उसको एंड करेंगे। जबरदस्त, हाई जबरदस्त। रेपिटेशंस करनी है, और बिल्कुल एहतियात से। तो भाई आपका गिला जो ट्रेनर काशिफ से था कि ये सिर्फ जवानों को एक्सरसाइज कराता है और बहुत फुर्तीला है और बुजुर्गों को इग्नोर करता है, तो आज आपका गिला दूर हो गया। जब हमने बुजुर्ग अफराद के लिए कुछ एक्सरसाइज आपको बताएं। ट्रेनर काशिफ, थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट। हम चल के लेंगे राइजिंग पाकिस्तान में एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद एक गुरु से दूसरे गुरु की जानिब का सफर, गुरु मीना हमारे साथ होंगी और आज कुछ स्टार्टअप्स के बारे में बताएंगी कि स्टार्टअप्स का क्या इस वक्त पाकिस्तान में सीन है, नए यंग एंटरप्रेन्योर्स और बुजुर्ग एंटरप्रेन्योर्स भी जो सामने आ रहे हैं। और थोड़ा सा मैं मीना से स्टार्ट करना चाहूँगा, पहले उससे डिफाइन करवाएंगे कि स्टार्टअप गेम क्या है। इसका लफ्ज़ हम बहुत ज़्यादा सुनते हैं, लेकिन असल में इसका मतलब क्या है। रही मेरे साथ, ये है राइजिंग पाकिस्तान। राइजिंग पाकिस्तान में आज हमारी पूरी टीम का दिल कुछ उदास है, इसलिए कि हमारी बहुत प्यारी दोस्त डॉक्टर फौजिया सईद, जो कि डीजी हैं पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स, और पाकिस्तान में आर्ट, कल्चर, म्यूज़िक, फ़नून लतीफ़ा के फ़रोग़ के लिए, उसकी तरवीज के लिए डॉक्टर फौजिया का बेबहा काम है, बहुत एक्टिव है। और एक छोटी सी एक लम्हे की कोताही के बिना कल पंजगूर से 80 किलोमीटर के फासले पे जब वो क्वेटा से गवादर जा रही थी, PNCA की मुख्तलिफ ब्रांचेस को विज़िट करने के लिए, एक हेड ऑन कोलिजन हुआ, ट्रैफिक का हादसा हुआ है और वो इस वक्त अनकॉन्शियस हैं, सिविल हॉस्पिटल क्वेटा में हैं। हम चाहेंगे कि पाकिस्तान टेलीविज़न की जानिब से, राइजिंग पाकिस्तान की जानिब से हम बहुत सी दुआएं डॉक्टर फौजिया के लिए दिल से निकालें। आप सब से भी गुजारिश है कि एक बहुत ही अनमोल हीरा हैं डॉक्टर फौजिया, पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क का एक एसेट है। उनकी सेहतयाबी के लिए खुदारा दिल से दुआ कीजिए कि वो जल्द ठीक हो जाएं। डॉक्टर्स ने कहा है कि अगले 24 से 36 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। उनके बॉडी में कोई फ्रैक्चर नहीं आया, कोई बज़ाहिर चोट नहीं है, लेकिन ब्रेन में जाके शॉक लगा है, ब्रेन की इंजरी हुई है और वो इस वक्त अनकॉन्शियस हैं। अगले 24 से 36 घंटे में दुआ है कि वो रिस्पॉन्ड करें और ज़िंदगी में वापस आएँ। PTV से भी डॉक्टर फौजिया का बहुत पुराना रिश्ता है। हमारे PTV पेशावर सेंटर से वो अनाउंसमेंट से उन्होंने अपने करियर का आगाज़ किया और फिर होते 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 उनका PhD डॉक्टरेट और ख़वातीन के, बच्चों के इंसानी हुकूक़ के हवाले से पाकिस्तान में उनका बहुत काम है। पूरी दुनिया में उनके नाम को और उनकी अपनी कहानी को हवाला बनाया जाता है। और अब एज़ DG PNCA, उससे पहले वो ED लोक विरसा भी रहीं। तो पाकिस्तान का जो फोक म्यूज़िक है, हमारा जो कल्चर है, हमारी जो रिवायात हैं, उस के हवाले से डॉक्टर फौजिया का बहुत सा काम। और जैसा कि आप जानते हैं कि कल वो इसी तरह क्वेटा से गवादर जा रही थी बाय रोड। उन्होंने कहा मैं एक एक डेस्टिनेशन पे जाऊंगी और वहाँ की म्यूज़िक और बलूचिस्तान के कल्चर के हवाले से। सो हमारी बहुत सी दुआएं हैं डॉक्टर फौजिया के लिए। आपसे भी गुजारिश है कि आप दिल से दुआ निकालें कि वो सेहतयाब हों और ज़िंदगी में वापस आएँ। राइजिंग पाकिस्तान में कहानी को आगे बढ़ाते हैं और मेरे साथ मौजूद हैं मीना तारिक, जो कि आप सभी को मालूम है कि एंटरप्रेन्योरशिप और बिजनेस की गुरु हैं और इनके बताए हुए मशवरों पे अमल छोटे बड़े गांव देहात, बड़े शहरों, छोटे शहरों, टाउन्स में सब रहने वाले करते हैं और कहते हैं नहीं मीना से ये पूछे, मीना से वो पूछे। बहुत पॉपुलर सेगमेंट है हमारा राइजिंग पाकिस्तान का। लेकिन आज कुछ स्टार्टअप हम खेलने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मीना। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है तौसीक? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल बहुत ठीक। लंबी ब्रेक हो गई है ना, मैंने बहुत मिस किया। बड़े अरसे बाद आप आई। सही बात है, बहुत लंबी ब्रेक। वेलकम बैक। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, पहले तो ये बताएं स्टार्टअप होता क्या है? नाम बड़ा हम सुन रहे
رہے ہیں آج کل, اس لفظ کو بہت سن رہے ہیں. بالکل بالکل. سو اسٹارٹ اپ ایک بزنس ہوتا ہے, اور ہم تھوڑا سا ڈفرینشیٹ کرتے ہیں ایک اسٹارٹ اپ میں اور ایک ٹریڈیشنل بزنس میں, جیسے کہ ایک روایتی طریقے سے ہمیشہ سے بزنس چلتا آیا ہے اس میں. ایک اسٹارٹ اپ عمومی طور پہ ایک ایسا بزنس ہوتا ہے جس میں ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے بزنس کی سپیڈ بہت تیز کر دی گئی ہوتی ہے یا بڑھا دی گئی ہوتی ہے. ایک ٹریڈیشنل بزنس جو ہے اس میں آپ ایک دکان بناتے ہیں, ایک آفس بناتے ہیں, ایک ریڑھی لگاتے ہیں, یا مطلب کوئی بھی آپ کام کرتے ہیں, فوٹو کاپی کی مشین لگاتے ہیں, اچار بیچنے کا کام بالکل بالکل, وہ ایک عام طور پہ بالکل بالکل وہ ایک عام طور پہ فزیکل بزنس ہوتا ہے جو سلولی گرو کرتا ہے, آہستہ آہستہ لوگ بڑھتے ہیں, تھوڑے تھوڑے سے لوگ آتے ہیں, 10 لوگوں سے 15 پہ جاتے ہیں کسٹمرز, 15 سے 20 پہ جاتے ہیں, 20 سے 25 پہ جاتے ہیں. اسٹارٹ اپ جو ہوتی ہے وہ ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے کوشش کرتی ہے کہ وہ کسٹمرز تک بہت تیزی سے پہنچے. یعنی کہ ایک ٹریڈیشنل بزنس شاید 6 مہینے میں اگر 100 کسٹمرز پہ پہنچ رہا ہے, تو ایک اسٹارٹ اپ جو ہے وہ ہزاروں لاکھوں کسٹمرز تک جلدی پہنچنے کی کوشش کرتی ہے. ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں, ٹیکنالوجی جس میں آپ کے یہ سارے بہت جو آن لائن طریقے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں. ایک فزیکل فوٹو کاپی کی دکان کھولنا, اس کو جب آپ نے گرو کرنا ہے, 1000 کسٹمر سے لاکھ کسٹمرز پہ جانا ہے, تو شاید آپ کو دکان بڑھانی پڑے, 3-4 ایریاز میں اپنی دکانیں بنانی پڑے, تب آپ کے کسٹمر لاکھ پہ پہنچیں گے. ورسز ایک جو ٹیکنالوجی کمپنی ہوگی وہ ایک ہی شاید اپنے گھر کے اندر انہوں نے رکھا ہوا سارا فوٹو کاپی مشینری, مگر وہ آن لائن آرڈرز لے رہے ہوں گے اور وہ شاید پورے پاکستان میں فوٹو کاپیز ڈیلیور کروا رہے ہوں. تو ان کے کسٹمرز ایک دم سے بہت زیادہ ہو گئے, مطلب وہ لاکھوں کسٹمرز کو ڈیل کر سکتے ہیں اور ان کو دکانوں میں انویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو کم پیسوں کے ساتھ صرف مشینیں ایک ہی کمرے میں لگا کے بہت ساری, وہ بہت تیزی سے اسپریڈ. سو یہ جو ہے نا, ایک ہم اس طریقے سے ڈفرینشیٹ کرتے ہیں کہ کون ایک ٹریڈیشنل بزنس ہے اور کون ایک اسٹارٹ اپ ہے, یا ٹیک انیبلڈ اسٹارٹ اپ, یا ٹیکنالوجی استعمال کرنے والا اسٹارٹ اپ ہے. تو اس وقت پاکستان کے اندر اسٹارٹ اپس کا کیا سین جا رہا ہے؟ بڑا زبردست سین جا رہا ہے پاکستان کے اندر. ہو اس سال تو مطلب مزہ آ گیا والی بات ہے. ہم بڑے عرصے سے پاکستان میں کام کر رہے تھے, اس سیکٹر کے اوپر کام کر رہے تھے, کوشش کر رہے تھے کہ یہ انکریز ہو نمبر میں, اور اس سال ایک دم سے ایک بوم آیا, اور یہ بڑی حیرت کی بات ہے. اور اس وجہ سے میں اس ٹاپک کے بارے میں آج بات کرنا چاہتی تھی توثیق. ہم جب لاسٹ ایئر بھی ڈسکشنز ہو رہی تھیں, جب کووڈ آیا تو ہم بڑے ڈر گئے تھے. ہم نے کہا پاکستان میں یہ جو بزنسز ہیں, انٹرپرینورشپ کا سیکٹر ہے, اس میں کیا ہوگا؟ اب لوگ ان کے تو بزنس بند ہو جائیں گے, لوگوں نے جو پیسہ لگایا ہے وہ ٹھپ ہو جائے گا, وہ کیا ہوگا؟ اور ہوا یہ کہ جب بھی کوئی کرائسس آتا ہے نا, تو ایک دم ساتھ اپرچونٹی بھی آتی ہے. جب بھی کوئی کہتے ہیں ضرورت ایجاد کی ماں ہے, تو جب ضرورت آتی ہے تو لوگ ایجاد کی طرف جاتے ہی جاتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک دم سے پاکستان میں بوم آیا, بہت سارے لوگ اس سیکٹر کی طرف آئے. بہت سارے ایسے لوگ جو پہلے جابز کر رہے تھے, کیونکہ ان کے آفیسز بند ہو گئے, ان کے پاس ایک دم ٹائم زیادہ ہو گیا, تو انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ ہم اور کیا کریں. کچھ لوگوں کی جابز ختم ہو گئی, وہ جابز بند ہو گئے, آفیسز بند ہو گئے, اور وہ لوگ بے روزگار ہو گئے, اور بے روزگاری نے ان کو فورس کر دیا کہ وہ کریٹیولی سوچیں, وہ انوویٹیولی سوچیں. میں کل بھی کسی کو کہہ رہی تھی کہ مجھے لگتا ہے ہم سب کی زندگی میں نا کوئی ایک ایسا آئیڈیا ہوتا ہے جس کے ساتھ ہم پوری زندگی سوچتے رہتے ہیں کہ یار کبھی جو ہے نا یہ کرنا, دل بڑا چاہتا ہے یہ کر لیتے, یہ بندے کو ایک ذہن میں ہوتا ہے. تو جس وقت آپ کی جاب ختم ہو جائے یا آپ کے پاس ٹائم ہو ایک دم, تو وہ ایک آپ کو پش مل گیا کہ آپ نے وہ چیز واقعی لانچ کر دی. پاکستان میں انٹرنیٹ یوزرز 100 ملین پہ پہنچ گئے, یعنی کہ 10 کروڑ انٹرنیٹ یوزرز ہو گئے ہیں. ایک زمانے میں 2 ملین ہوا کرتے تھے, مطلب بہت قریب, کچھ سال پہلے تک 2 ملین ہوا کرتے تھے. اس سے کیا ہوا کہ ایک دم جو اپرچونیٹیز کا جو مطلب ایک گٹھڑی تھی وہ ایک دم کھل گئی, کیونکہ اتنے زیادہ لوگ اس وقت آن لائن ہیں. آپ خود سوچیں کہ پچھلے 1 سال میں آپ نے کتنے نئے بزنسز سے آن لائن آرڈر کیا ہے, ان کا نمبر اس سے پچھلے سال سے کتنا ڈفرینٹ ہے. بالکل, اور بالکل کم از کم 3-4 ایسے بزنسز ہیں کہ جن کے ساتھ میں اب لنکڈ ہوں, کہ میں ان کا کسٹمر بن چکے ہیں. چاہے وہ کوئی کھانے کی جگہ ہے, کوئی کھانے کی چیز ہے, چاہے کوئی بھی وہ چیز ہے, لیکن میں ان کا لائل کسٹمر بنا ہوں کووڈ ٹائمز میں. سو دیکھیں میرے جیسا بندہ جو بالکل بھی ٹیکنالوجی میں نہیں ہے,
میں بہت ہی مشکل سے ٹیکنالوجی سے دوستی میری ہوتی ہے, تو مجھ جیسے بندہ اگر 4-5 کا کسٹمر بنا ہے تو اس کو اگر آپ ملٹی اور آئی تھنک ہم سب کے گھروں میں یہ ہے کہ مطلب ایسی چیزیں جو ہم سوچتے تھے. کوئی نمبرز ہیں مینا کہ اس وقت کیا اسٹارٹ اپس کتنے نئے شروع ہوئے, یا کیا مطلب لاکھوں میں ہوں گے, ہزاروں میں ہوں گے؟ لاکھوں میں تو ہیں, لاکھوں میں ہیں. نمبرز اس لیے نہیں ہیں کیونکہ ہر کوئی ابھی رجسٹرڈ نہیں ہے. جب لوگ رجسٹر کرتے ہیں تو ان کے نمبرز آتے ہیں. مگر جو ایک نمبر بہت ہی انٹرسٹنگ ہے وہ ہے انٹرنیشنل فنڈنگ جو کہ پاکستانی اسٹارٹ اپس نے ریسیو کی ہے. اور ٹوٹل فنڈنگ جو کہ پاکستانی اسٹارٹ اپس میں ریسیو ہوئی ہے اس سال, اس نے گزشتہ سارے سالوں کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں. ابھی تک 6 مہینے ہوئے ہیں اس سال میں, ٹھیک ہے, پرانے سارے سالوں کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں. بلکہ ہو سکتا ہے اس سال کے اینڈ تک وہ کیومولیٹیولی بھی سارے سالوں سے زیادہ. اس وقت پاکستانی اسٹارٹ اپس نے 6 مہینے تک تقریباً $8 کروڑ کی فنڈنگ ریز کر لی ہوئی ہے. فنڈنگ کیا ہوتا ہے؟ فنڈنگ یعنی کہ انویسٹمنٹ جو کہ انہوں نے لوگوں سے, انٹرنیشنل فنڈز نے پاکستان میں انویسٹ کیا. اور اس سال ایک بہت بڑا انٹرنیشنل فنڈ ہے, اس نے بھی پاکستان میں اپنا, اور یہ مطلب $100 ملین ٹائپ کا, مطلب بہت بڑے بڑے. اچھا, جب ہم کہتے ہیں انویسٹرز اٹریکٹ کیے ہیں تو وہ کیا ان کے اسٹارٹ اپ کے بزنس میں انویسٹ کرتے ہیں؟ اس نے میں نے بیٹھ کے دیکھا کہ اچھا یہ مینا طارق کا بڑا زبردست ہے, میں اس میں اگر انویسٹ کروں یہ اور زیادہ گرو کرے گا اور پھر ہم پروفٹ شیئر کریں گے, کچھ ایسی کہانی ہوتی ہے؟ بالکل, اس کے بارے میں بھی ہم ایک علیحدہ سے کریں گے. بالکل علیحدہ سے کریں گے کیونکہ یہ کافی کمپلیکیٹڈ ہے. بٹ ہوتا یہی ہے کہ ایک بزنس ہے اور آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ بہت اچھا گرو کرے گا, اس میں پوٹینشیل ہے کہ یہ وہ کروڑوں لوگوں تک پہنچنے کا اس میں پوٹینشیل ہے, تو میں اس میں پیسے ڈالوں گا یا پیسے ڈالوں گی. اور اس بزنس کا $8 کروڑ بہت بڑی رقم, بہت بڑی رقم ہے. کیونکہ مطلب آج سے شاید 3 سال پہلے بھی ہماری اسٹارٹ اپس مشکل سے تھوڑے سے پیسے ریز کرتی تھیں, اور انٹرنیشنل فنڈس کے پاس جب ہم جاتے تھے نا کہنے کے لیے کہ آپ پاکستان میں انویسٹ کریں, تو وہ کہتے تھے جی پاکستان کے حالات, ہم شور نہیں ہیں, مطلب کیس فار پاکستان ویک ہے, یہ مسئلہ ہے, وہ مسئلہ ہے. اور اب ہمیں فنڈز کال کرتے ہیں پوچھنے کے لیے آپ کو کوئی اچھی اسٹارٹ اپ پتہ ہے جس میں ہم پیسے ڈالیں. مطلب ایک دم ٹیبلز ٹرن ہو گئی ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ یہ اسٹارٹ اپس ہیں جنرلی زیادہ تر, میں نے ایک عام رجحان یہ بھی دیکھا کہ بڑے ینگسٹرز, ایون 18-20 سال کے بچے بچیاں جو ہیں وہ بڑے پیشنیٹلی کام بہت پیشنیٹلی کر رہے ہیں. ہر ایج کے لوگ کر رہے ہیں. بزرگ بھی لوگ, بزرگ بھی بہت سارے لوگ نئے بزنس شروع کر رہے ہیں اور اسٹارٹ اپس میں آ رہے ہیں. اور مطلب یہ جو 40 سے 50 سال کی عمر, 50 سے 60 سال کی عمر, اس میں کیونکہ اس میں آپ نے جاب بھی کر لی ہوتی ہے, ایکسپیرینس بھی کر لیا ہوتا ہے, پیسہ بھی کما لیا ہوتا ہے, ایک آپ کی زندگی میں تھوڑا سا سیٹل والا وہ آ گیا ہوتا ہے, تو پھر آپ رسک کی طرف دوبارہ سے آ سکتے ہو. اور یہ وہ عمر بھی ہوتی ہے مینا جو آپ نے کچھ دیر پہلے بات کی تھی کہ آپ سوچتے ہیں کہ ارے کیا میں نے اب 40-42 سال کا میں ہو گیا ہوں یا ہو گئی ہوں, میں نے کیا اسی کرسی میز پہ ساری زندگی گزار دی؟ وہ جو میرے ڈریمز تھے, وہ جو میرا بگ آئیڈیا تھا, میرے پاس بگ آئیڈیا, وہ میں نے کب کرنا ہے؟ تو پھر اس لیے وہ 40 جو ہی آپ کراس کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اچھا یار اب مطلب کچھ اور ایکسائٹنگ. ہاں 50% سے جہاز ہماری فلائٹ آگے چلی گئی. بالکل. ہمارے پاس ٹائم کتنا ہے؟ میں ایک اور بات 1-2 منٹ. تو میں ایک بڑی ضروری بات کرنا چاہتی ہوں اور اس پہ ہم اور بات بھی کر سکتے ہیں. جب میں انٹرنیٹ یوزرز کی بات کرتی ہوں نا, اور ہم جب کووڈ کی بات کرتے ہیں تو ہم اسٹارٹ اپس تو بہت ایکسائٹنگ چل رہا ہے, سب کچھ چل رہا ہے, پر جو پرانے ٹریڈیشنل بزنسز ہیں نا ان کی اڈیپٹ کرنا یعنی کہ ان کو ان حالات کے مطابق اپنے بزنسز کو چینج کرنا بھی بہت ضروری ہے. اور اگین اگر آپ یہ سوچیں, آپ کی کسی بھی چیز کی شاپ ہے, آپ یہ ریئلائز کریں کہ پچھلے 1 سال میں لوگوں کا بیہیویئر چینج ہو گیا ہے. لوگ جس طریقے سے چیز خریدتے تھے یا جس طریقے سے انٹریکٹ کرتے تھے وہ چینج ہو گیا ہے. اور اگر ابھی بھی کوئی بزنس یہ نہیں سوچ رہا کہ وہ اڈیپٹ کرے, تو پھر وہ اگر یہ کووڈ والی سچویشن ہماری سال اور رہتی ہے تو وہ کیا کرے گا؟ اگر آپ درزی بھی ہیں نا تو آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ آپ انٹرنیٹ پہ ایڈورٹائز چاہے کریں, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے تھرو, آپ آن لائن ڈلیوری سسٹم کر کے, آپ گھر سے پک اینڈ ڈراپ کر کے, آپ کیسے اپنے بزنس کو اڈیپٹ کر سکتے ہیں کووڈ کے پرسپیکٹیو سے, کیونکہ یہ بیہیویئر چینج لانگ ٹرم ہے. ایگزیکٹلی. کووڈ تو چلا جائے گا لیکن اب لوگوں کو چسکا ڈیجیٹل مارکیٹ کا لگ چکا ہے. اچھا جو درزی بھائی ہیں تو مطلب وہ آن لائن بھی ان کو وہ باجیاں مل جائیں گی جو آرڈر دیتی ہیں, سوٹ سلوانے والی باجی؟ شاید ان سے زیادہ مل جائیں, کیونکہ جو کنوینئنس کا فیکٹر ہے وہ آپ ایک دم بڑھا دیتے ہو, رائٹ؟ میرے لیے کتنا کنوینئنٹ ہے کہ میں کسی کو اور کپڑا بھیجوں اور وہ مجھے سی کے بھیج دے. اور بہت سارے درزیوں نے یہ کرنا شروع کر دیا ہے. آپ واٹس ایپ پہ ان کو تصویر بھیجتے ہو ڈیزائن کی,
آپ جو ہے وہ ان کو کسی بھی رائڈ شیئر سروس کے تھرو کسی کے بائک کے اوپر آپ نے ان کو کپڑا بھجوا دیا, انہوں نے اس کو سی کے واپس بھجوا دیا, ڈیجیٹل والیٹ کے تھرو ان کو پیمنٹ کر دی, درزی کی دکان ہی نہیں جانے کی ضرورت پڑی آپ کو. لیس شاپس والوں نے آن لائن جو ہے وہ انسٹاگرام فیس بک پہ دکان کھولی ہے, لیسیں بھی آپ کے گھر ڈیلیور ہو جاتی ہیں, آپ کپڑوں کے حساب سے چوز کر لو بٹن اور لیسیں. مینا تمہارے سیگمنٹ بہت اچھا ہے لیکن اس میں ایک گڑبڑ ہے اچھا کہ اس کو ختم کرنے کا دل نہیں کر رہا. نہیں, مجھے تو اتنے عرصے بعد آئے, اتنی ساری باتیں جو ہم نے کرنی ہے ابھی تو. ایگزیکٹلی, تھینک یو سو مچ. بہت انفارمیٹیو اور بڑا موٹیویٹنگ سیشن تھا آج تمہارا, اور میرا خیال ہے کہ بہت سے لوگوں نے کہا ہوگا اچھا ایسی بات ہے, یہی اسٹارٹ اپس کا سین ہے تو ابھی اس پہ جا کے بزنس اسٹارٹ اپ. اگر آپ نے زندگی میں سوچا ہوا تھا کہ میں کبھی کسی پوائنٹ پر یہ کروں گا یا یہ کروں گی, آج وہ دن ہے جس دن آپ نے بیٹھ کے پہلا سٹیپ لینا ہے, آپ نے پلاننگ کرنی شروع کر دینی ہے. ایبسولوٹلی مینا طارق, تھینک یو ویری مچ, ہیو اے گریٹ ڈے. ہم چل کے لیں گے رائزنگ پاکستان میں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو محمد طالب راجہ ہمارے ساتھ ہوں گے, ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہیں اور فارمر جوائنٹ سیکرٹری ہیں ہائی کورٹ بار ایسوسیشن راولپنڈی بینچ. ان سے کچھ گپ شپ لگے گی اور لاء کے پروفیشن میں جانے والے ینگ بچیوں کے لیے راجہ صاحب کچھ ٹپس بھی لے کے آ رہے ہیں کہ اس وقت آج کل کی نوجوان نسل بہت زیادہ کیریئر اورینٹڈ ہے, ان کو بڑی کلیئرٹی ہے میں نے کیا بننا ہے, کب بننا ہے, کیسے بننا ہے. اس حوالے سے اگر آپ لاء کے پروفیشن میں جانا چاہتے ہیں تو اگلا سیگمنٹ ہمارا دیکھیے, اور اس کے علاوہ بھی راجہ صاحب کی بڑی دلچسپ شخصیت ہے, ان سے اور گپ شپ بھی رہے گی. یہ ہے رائزنگ پاکستان.